مبروك جاي سيدائیتی کانے مدینہ مجھے سبحان اللہ سن رہا ہوں یہ منظر مدینے میں ہے سبحان اللہ ایک شب جو سوئے مولا میں وہ محمد کا بستر مدینے میں سبحان اللہ مطلب پیش خدمت جان میں آتی ہے ایک جان علی کہنے سے جان میں آتی ہے ایک جان علی کہنے سے ختم کر لیتا ہوں قرآن علی کہنے سے ختم کر لیتا ہوں قرآن علی کہنے سے بھیڑ میں ہوتی ہے پہچان علی کہنے سے بھیڑ میں ہوتی ہے پہچان علی کہنے سے آدمی بنتا ہے انسان علی آدمی بنتا ہے انسان علی کہنے سے شیر ملا فرمائے خود خدا نے کہا 40ویں دن خیبر میں ملا کیجیے خود خدا نے کہا 40ویں دن خیبر میں مشکلیں ہوتی ہیں آسان علی کہنے سے مشکلیں ہوتی ہیں آسان علی کہنے سے اس شعر میں یہ آخری شعر ہے چونکہ وقت کی پابندی ہے قافیہ کی داد چاہوں گا خاص طور سے قبلہ اس شعر میں قافیہ کی داد چاہوں گا بطور خاص نظر کر رہا ہوں زندہ ہوتی ہے سماعت تو مزہ آتا ہے سنیے گا شعر زندہ ہوتی ہے سماعت تو مزہ آتا ہے میٹھے ہوتے ہیں میرے کان علی کہنے سے